تم کم یوکتان کھاش نیوان ا تم کم یوکتان کھاش نیوان وا ان کو ڈپارٹمنٹ ذمہ داری سما بیا کرش بما دیم رش بلاگ کرن جو کیا چھ گورنمنٹ قانون بیجس دالا سری ام مگر کم از کم اس کر انصاف اس پولیس تو میٹ لگی چھ پلیٹ البت امو نن پوسٹ البت اس ڈپارٹمنٹ کو دیکھنا ٹھیک ہے सर अगर ऐसा है तो इनको देखना फिर वहाँ ड्यूटी किस पे उनको देखना अगर कहीं इलीगल हो रहा है हम उसे इनकार नहीं करेंगे हम चाहते हैं हमको पावर दे दो हमसे पीस ले लो चलो जितना ही मैसर हो गवर्नमेंट को पावर उतना ही दे दो लेकिन इसमें ये एडिशनल कट्स बीच में कट 5 मिनट चलता है 10 मिनट रोकते हो 2 मिनट चलता है आधे घंटे रोकते इससे क्या होता है तेल क्यों बात मुझे तेल चले शायद बस आई थी सिटीजन चिन तेल है इसकी अमन चुनाज आज ऐसी सब ऑर्डर लिखमुत بنم یم زن حکام چھ امن چھ گژھان ٹس یہ مس تم چھ گھر بہت یہاں دفتر مز بہت تم چھ کان پبلک کان گرین کی یم چھ ربی رٹا تم چھ دبا چلے چلے نہیں تم چھ رٹا ربی دبا چلے اچھا پلیٹ ریٹ یوان میٹر میٹر حساب نہ ریٹ یوان کی نہ بون پنی علی محمد بٹ بچ سوشل ایکٹیویسٹ بچ روزان اجر زن چکلے پہن سے واپس سون ڈیمانڈ رو چھ یہ چھ رسنگیشن گنا پورا یہ چھ شپنی ٹری انگریے اور یہ حقیقت کہ سون فیڈر ورلوڈ ات سٹیشن پہ چلان یت ز ٹرانسفارمر پوائنٹ ایم وی اے انسٹال پریزنٹلی اور ات فیڈر حقیقت ورلوڈ مگر یم اورلوڈ فیڈر امو اکس ٹرانسفارمر پہ کنیکٹ کر وائل یہ ٹیکنیکلی امن اورلوڈ فیڈر تو انڈر لوڈ فیڈر پہ کنیکٹ کر تم سب یا ات انٹرپشنز کم اچھا منگان امن پاور تی پاور یہ زن گورنمنٹن شڈول ات تھوم چلو اگر گورنمنٹن تھمت میٹرڈ ایریا مز سون ایریا میٹرڈ اور بہت فخر سان یہ ونان کہ وی آر لیڈنگ ان ریونیو ریونیوس مجھ سون فیڈر یہ ٹاپ کر ونکس اور مکمل ریونیو دان مگر اس بدقسمتی اوتر گئی ایس سی صبس ایس سی صبس نش اون لکھت اے ڈبل ای ایس ٹی ڈی ایک زن ایس ٹی ڈی یس نش گئی اور تمہیں پہ گئی اے ڈبل ای مگر ام نا کھانا یہ لوگ ٹس یہ مس نہیں ہو رہے ہیں نہ جانے ہم نے کون سی خطا کی ہے آج ہم گاؤں کے ذمہ دار ہیں ہم علاقے کے ذمہ دار ہیں چکلے کے ذمہ دار ہیں اور ہم زی عزت شہری ہیں اور آج سبھی لوگ نکلے تھے لیکن ہم نے بالکل روکا ہے لوگوں کو ہم نے کہا نہیں ہم خود جائیں گے ادھر ڈی ایس پی صاحب بھی آ گئے پولیس اتھارٹیز بھی آ گئے انہوں نے ہم کو کنوینس کر دیا اب ہم ایگزن کے پاس جا رہے ہیں لیکن ٹھیک ہے اگر آپ مجھے 5 منٹ برابر فیڈر مطلب کنٹینیو چلتے دیکھو گے تو میں جرم دار ہوں 5 منٹ بالکل پاور سٹینڈ نہیں رہتا ہے پرائر ٹو دیٹ اتھ پہ مطلب اس کیا ایڈیشنل کٹس گا ٹھیک حسم اٹھن گھنٹن شین گھنٹن پانچن گھنٹن پاور دن ام دین ساڑھے ژورن گھنٹن مگر یہ دین وداؤٹ انٹرپشن اچھا تیت ایڈیشنل کٹس گا تیت ایڈیشنل کٹس گا اور ہاں آج ہم 900 800 700 روپے کے حساب سے فیس بھر رہے ہیں سرپنچ صاحبان صاحب ہے اور میں بھی ایک بحثیت ایک سوشل ایکٹیویسٹ ہوں میرے کو بھی پبلک اور ایڈمنسٹریشن سے بھی ڈیل رہتی ہے میں نے ڈی سی صاحب کے نوٹس میں بھی یہ لایا ہے تحصیلدار صاحب کے نوٹس میں بھی لایا ہے ایس سی صاحب کے اب ہم کہاں جائیں گے ہم پرامن لوگ ہیں ہم اپنے مسئلے کا پرامن حل چاہتے ہیں توڑ پھوڑ سے کچھ نہیں نکلتا ہے آپ یقین نہیں کرو گے ہماری ایک ہی مسجد اجرو میں بہت بڑی مسجد ہے جامعہ مسجد خدا کی قسم اس میں وہ آج پانی نہیں ہے جبکہ موٹر ہی نہیں چلتا ہے کیا کریں گے آج ٹیکنیکل زمانہ ہے آج گورنمنٹ سے ہمیں یہ اس کو ایکول ڈسٹریبیوشن جیسے کہ ہم نے ایسی صاحب سے بھی آرڈر لایا ہے فیڈر کی ایکول ڈسٹریبیوشن کرو ایکول ڈسٹریبیوشن وی وانٹ ایکول ڈسٹریبیوشن اس کے بعد ہم ڈیسائیڈ کریں گے واٹ ول بی آور نیکسٹ اسٹیپ کیسے تو ہمیں تو پنوں نا کیا مسئلہ ہے سر بشیر احمد میر بس اسا یونس یسون فیڈر یونس اجرو ات پر گام پانچ یہ امن گمت اوور لوڈ گسان امن چھ انڈر لوڈ سی تھا جنت کی اگر تھی بل وچو بل وچو مے نش ونکس پتم رت بل مے بقایا فیس وچو سدے بروٹ دن گڈنت نیک مے باسان بجلی یت ڈپارٹمنٹ گئی پنژہ وری پت بجلی من امپرو پنژہ وری برو بجلی زیادہ اصل چونکہ آج تیسا کی باقی استعمال بجلی کریں اچھا ونان تھی دیو اہس ٹوہ گھنٹہ ام برو گنا پورس روزان زتوہ گھنٹہ پاور آج یہ گورنمنٹن یہ امے بنوت کٹیرمنٹ امی حساب دیتن کٹیرمنٹ ام بجلی ام نو بجے ترا نو بجے پانچ منٹ نا بی واپس پہ تا دہ بجے پانچ منٹ دیں بی واپس پہ ترا دہ منٹ کم اک تو اکہ بجے پہ نیونے پانچن بجن تھی یہ کر تھی ون اس اگر آب آپ کھالن اس پہ اکس نفرس نبر بہن یت شیچرس مز پہ پی تم نبر بہن یس کالس اور سبرے سے شٹان اچھے ان ونان عذاب دیتا تھی کی فلحال یہ گورنمنٹن شڈول بنوت تیتہ یہ سون جینون باقی فیس وچو تھی ریونیو وچو تھی اچھا کی بقایا تھی تک۔